اپنی خصوصی بارگاہ وچ قبول فرما، اور تو سارے عزت دار مومنین دا دربار عالی وچ بلایا مالک قبول فرما. کوئی مومن اس وقت تک موت نہ ویکھے جب تک وہ 14 زوال سال کے 12 مہینوں وچوں ایک مہینہ ہے جس نو اگر ماہ شعبان یہ اتنا افضل مہینہ ہے کہ اس واسطے ساڈے نبی پاک نے فرمایا کہ انہاں 12 مہینوں وچوں شعبان میں محمد کا وکھرا مہینہ ہے. اس شعبان وچ چونکہ اساں جڑے شیعہ ساڈیاں بکرے والیاں تے سیویں والیاں یہ ساڈیاں عیداں نہیں، مسلمانوں دیا دو عیداں سال ساڈیاں لا تعداد عیداں. مثلاً اساں سیویاں تو نہیں کھلوتے، اساں شیعہ دے گھر اس دن عید ہوتی ہے جڑے دن ساڈے سائیاں دے گھر کوئی خوشی ہو. جیو اس واسطے شعبان ساڈا عیداں والا مہینہ ہے. یکم شعبان 3, 4, 7, 10, 15 عید جڑی آخری عید ہے 15 مہ رمضان. یہ صبح تہجد دے ویلے وارث زمن دا ظہور ہے، 14-15 دی درمیانی رات باج لالا. اس رات اسا شیعہ دی عید ہے، کائنات دے وارث دا ظہور ہے، عید عظمت والی رات ہے. اس رات اعمال نمازاں تلاوت مومنین پوری رات جاگ کے سائیں دی بارگاہ وچ حاضر ہوئے. اس میں جڑی وکھری بات ہے اعمال کو ہٹ کے، سبھی کا ٹھیک کرے ذرا، اعمال کو ہٹ کے جڑی وکھری بات ہے وہ یہ ہے کہ اس رات عریضے لکھی ہیں. عریضے پتہ ہے تم عریضے لکھی ہیں جڑا مقامی کوئی پیش نماز ہوئے اس کو چھپے ہوئے ہوں یا مدرسے وچوں یا کہ لائبریری وچوں یا مومنین بھی چھپا کے اتنے وہ ساری تحریر ہونی ہے بچ دو لائنہ خالی ہونی ہیں. ایک لائن تے مومن اپنی دعا لکھ دے، دوسری تے اپنا نام لکھ دے، حالانکہ وہ دلان دے رازہ تو واقف ہیں مگر اپنے دل نو ٹیک دے من واسطے مومن اتنے دعا لکھی تلے اپنا نام لکھیا دریا ویچ نہر ویچ کہ کھالے ویچ کھو ویچ سٹ کے ادھی رات ویلے مومن اپنا عریضہ لوڑا کے گھر بڑا مطمئن ہو کے سمجھا ہے جو میرا عریضہ سائیں تک پہنچ گیا. اگر گل ہووے ٹھیک تو وات نال نال ہو ہاں کرنی چاہیے تے گل لچھو نا اصل گل وچ گند ہووے نا تو بولے نا مجمع چنگا لگ دا تے گل وچ لطفی نہ ہووے تے یہ وہ رات ہے اصا عریضے لکھنے ہیں. ہوں جی فوج پہلی سطر ہے نا پہلی لائن اس کے اتنے جہیا سدوا میں لکھنے کہہ لکھا مولا پتر کوئی نہیں، کہہ لکھا رزق تھوڑا ہے، کہہ آخر زمین تھوڑی ہے، بال ڈھیر ہیں دانے پورے نہیں ہوں دے. مولا عزت بداؤ غیب کو مدد فرماؤ، کہہ آخر میرے سو کر دی 12 لاکھ کی گڈی ہے انشاءاللہ میری 24 لاکھ کی ہوئے، وہ کوٹھی بڑی وڈی ہے تو میرا گھر چھوٹ. یعنی ہر بندہ جہی شاید کی کمی ہوے وہ دعا لکھتا ہے تو مطمئن ہی ہوتا ہے، یقین ہی ہوئے. ناصر بھائی واسطے دعا ہے کہ بیمارے کربلا دا صدقہ
مولانا ناصر عباس نو مکمل صحت عطا فرمائے. میری دعائیں تسلیہ شروع ہو گئی ہے چونکہ ہن انہوں حاضری آکھیے یا تھوڑا جہا پڑھو نہ کی ہوں مجبوری ہے قصیدت خان جی پڑھنا ہی پڑھنا ہے. ہن کسے کچھ لکھیا تو کسے کچھ لکھیا. مولا رزق پھوڑا ہے, مولا کپڑا تھگڑا ٹھیک وال نہیں, مہربانی کرو پیسے زیادہ ہوئے زمین کوئی نہیں زمین ہوئے. ہر بندہ اپنی سوچ مطابق, یہ دنیا داری ہے نہ یہ حرام ہے نہ یہ ناجائز ہے. جی شاید ہی کمی ہے وہ وسیلے دے قائل ہیں, وہ اسا سائیں کو عریضہ بھیج کے منگتے ہیں. مگر زمانے وچ میں اعلان کرنا چاہنا کہ اے اولاد پتر کپڑے تھگڑے یہ ساری دنیا داری ہے. عریضے لکھن کا مقصد ہے تیرے نام کی عرضیاں لکھ رہے ہیں, تیرے نام کی عرضیاں لکھ رہے ہیں, پوری رات جاگ رہے ہیں. سنی تیرے نام کی چاند نرجس کے پردہ ہٹا دیجیے, کی ہو جی چاند نرجس کے پردہ ہٹا دیجیے. کب سے ہے منتظر, کب سے کب سے مولا کب سے لالا کب سے زندگی ہوگی. بھائی محسن میں نو غازی دی قسم جڑی صدر میں اور میرے زبان چ نکلن والی ہے میرا خیال ہے ہر بدن نطفہ سی. مولا تیرے ظہور دا علیحدہ مزہ ہے, وہ وکھرا وہ ایک نظارہ ہے جڑا اسا گنہگاراں نوں نصیب ہے. بڑا ظہور ہو سی اسا سارے گناہگاراں دیاں گناہگار رکھاں تہاڈی زیارت کر سن. مگر ملتان دی نگری وچ سرکار شمس دے دربار دے نال کھڑو کے بارگاہ عظیم کھڑو کے مولا اسا سارے دی ہکو آواز ہے تیری زیارت نصیب ہونی ہے. وہ علیحدہ بات ہے جڑے مندر واسطے اسا منتظر ہیں, جڑی گل اسا ویکھنا چاہنے ہیں تیری غیبت دی قسم ہے. دیکھے نہیں
شعر ہو رہی پڑھنا ہے بس مولا بندہ تا چٹا حرام دا ہے جڑا مولا دے ظہور تے شک کردا ہے حرامی بندے دا کام ہے بھائی نا سو زندگی دراز ہوئی مولا تے ظہور ہے بھی ہے اچھا صدیاں گزر گئیں ہر معصوم آکھیا بس انتظار کرو قریب ہے ظہور مگر صدیاں گزر گئیں اگر ہن بھی میں تے چاہنا بھائی قاضی وسیم دی اس مجلس وچ مولا دا ہن ظہور ہوے اسا تے چاہنے ہیں نا اگر کسی مسئلے دے تحت اگر مولا تواڈے ظہور نو دے رہے تے مڑ سارے دی ہی کو آواز اے زاکرین بھی ہو سن ماشاء اللہ بڑے علامہ اعظم سر بات توسی صاحب بھی ہو سن بڑے بڑے زاکرین ہو سن صبح 8 بجے شروع ہو سی رات تک وہ مجلس ہوئے سی 11 اپریل جہاں میں پہلے قصیدہ پڑھیا وہ بھی بھائی فیصل ہے قاضی جمشید کے بیٹے دا قاضی فیصل جمشید جہاں ہوں پڑھ رہی ہیں یہ بھی ہونا دیکھنا اس علی والے نے نبھایا کیوں بچیاں دے کپڑے نہیں اپنی روزی کوئی نہیں مگر جسے مجلس سنیے ہر شاید چھوڑ کے بھج پے مال منی تسا کھڑے گھر گھر نوکر ہے کوئی نہ مال اتنا چھوڑ کے بولن بھائی عجیب شوق ہے ایک جنا شوق ہر شاید چھوڑ کے مجلس پہنچ گئے اگر تائے دن دی مجلس ہے تو وہ تائے دن مجلس بیٹھے انہوں نے گھر دی پرواہ نہیں عجیب شوق ہے شکر ہے تینوں ایک شوق کا پتا لگا ہے جو شیعہ نو اتنا یہ شوق ہے کہ اپنے بچیاں دی روزی دی پرواہ نہیں کرتے مجلس حسین جمعے دن چلو ایک شوق کا تینوں پتا ہے باقی میں دس دینا شہد کو یہ کب ملتی سب
سمجھ جائے وہ نظر میں ضرور بولے گا. کپڑا چاہنا سو پنجا پاؤنا ماں دھی بہن پیو بھرا ہاں بھائی امام دام میرے من جتنے ویسے ختم سیا کتوں نکلا امام دام جہل پترا اصا کدی وہ کام کیتا ہی نہیں جن واسطے سارے سائیوں نے حکم دیتا ہو ثبوت پیش کرنا چاہنا اصا وہ کام نہیں کرتے جن میں سارے سائیاں کی ردا شامل نہ ہوئے یہ امام کا مل یہ سارے گھر کی ایجاد نہیں مینو غازی کی قسم ہے میں پڑھنا ہی میں نے تقریباً بارہ تیرہ منٹ ہو گئے سلام اے سلام یا حسین آؤ اس بادشاہ نے سلام پیش کریے جنہوں کائنات سلام کر رہی ہے صدقے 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 جنہوں ہر جمعرات سوا لکھ نبی کربلا آ کے سلامی پیش کر جائے سلام یا حسین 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 بادشاہ علی دی حویلی جناب سیدہ دی طاہر جھولی وچ تیرا پیر شبیر آرام کر رہی ہے کتے نبیاں دیا صفا
ساڑیاں بہنا کتنے والی رونی پردیس
سے تیرا ساتھ آئی اللہ دا واسطے ہی میرا ساتھ نہ چھوڑ مشکور پیر رب کیا دے ناراض نہ ہوں میں کھانا گھن آیا فرمائے دن میں نہیں کھاندا ناراض ہے فرمائے دن نہیں کھاندا کیوں نہیں فرمائے دن انصاف کر جانا پردے سے چھوٹا میرا زندان وچ مر جاوے یہ میرا ویڑ حیران ہو گیا مشکور وہ وکھرا کہہ دے تو وکھرا کہہ دے تینوں کہہ دسے تیرا بھرا مر گیا بڑے دا نام ہے محمد فرمائے دن مٹی تے میں مشکور مٹی تے بیٹھا ہے محمد گل چائی پائی چاچا مشکور پہلے جڑا میں سٹا میرے جواب دے نہیں اج میں سو والے حکر ماری ہے میں کہ ابراہیم سنا سال مکی ہے کن بھائی نبدی بڑی دیر کے بعد بڈی ہوئی آواز آئی ہے ویر کیا ڈساوا پچھلی رات کو سخت بخار ہے میں دوبارہ ویلے حکر ماری ہے میں کہ طبیعت کے آلائی میں دوالا یا مکان مو گئی ہے سیادہ جگہ بنائی مگر
ਦੀਆਂ ਧੀਆਂ ਬੈਠੀਆਂ ਮਹਾਤਮਾ ਦੀ ਕੋਸ਼ ਜਗ੍ਹਾ ਦੀਆਂ ਪੈਰ ਚੁੱਟ ਕੇ ਜਨ ਕਈ ਨਦਰ ਆ ਗਈ ਸਕੂਲ ਦੀ ਬੀਵੀ